हेलो दोस्तों, मैं हूं जबतसों। अस्सलाम वालेकुम और मैं हूं ज़ुबैर बशीर। जी हाँ, इस वक्त हम मौजूद हैं आनजी काउंटी के एक यूसुफ नामी विलेज में, और अभी हमने आपको बताया है कि जो पिछली जो लाइफ में हमने आपको बताया है कि पहले इस विलेज ये जो माइनिंग इंडस्ट्री की वजह से बहुत अमीर बन गया था, लेकिन आलूदगी की वजह से यहाँ जो तरक्की का तरीक़ाकार को बदल चुका है। और फिर भी हम यहाँ देख सकते हैं कि इस विलेज में ये जो गेस्ट हाउस की बड़ी तादाद मौजूद है। बिल्कुल, और बिला ताख़ीर हम अंदर चलते हैं और एक स्मार्ट गेस्ट हाउस जो यहाँ लोगों की खिदमत कर रहा है, वीकेंड की वजह से यहाँ लोगों का रश भी है, चल के देखते हैं। हाँ, आज जुमा है और बहुत से लोग यहाँ वीकेंड गुजारेंगे, और हम भी अंदर जाएं और देखते हैं कि क्या सूरत हाल है। और सबसे पहले ये जो इस गेस्ट हाउस का गेट है, इस पर लिखा हुआ है कि ल्याओशेन वनचांग गेस्ट हाउस का नाम है। मतलब है कि ये जो सोने का पहाड़ और सरसब्ज का पहाड़, ये दो शन है, माउंटेन्स है। बिल्कुल सही। वनचांग है, फिर सकाफत से तारुक मसनूआत है। और हम भी देख सकते हैं कि बाहर में इस गेस्ट हाउस का बाहर में इस यार्ड में माहौल बहुत ज़बरदस्त है। यहाँ छतरी भी है, कुर्सियाँ भी हैं। बिल्कुल ऐसे, और ऊपर तक देखें आप। और ऊपर आप देखें ये मुख्तलिफ रूम्स हैं, 1 2 3 फ्लोर हैं। बिल्कुल ऐसे, और 5 हैं इसके, बल्कि 2 नीचे हैं। ओके, दो नीचे हैं, तो फिर हम अंदर जाएं, अंदर चलते हैं और मज़ीद देखते हैं जनाब। यस। और बहुत ये जदीद और कदीम का एक खूबसूरत इम्तज़ाज ये गेस्ट हाउस, और यहाँ पर लोगों की भी एक बड़ी तादाद जो है वो आ रहे हैं। और हम अंदर जाएं। और जी जुबैर साहब, जी अंदर जनाब, आए। मैं आ गया, बिल्कुल आ गया। और हम अंदर, और ऐसे बहुत बेहतर है। हाँ, बाहर तो दर्जा हरारत जो था वो 40 डिग्री सेंटीग्रेड से भी अब ज़ायद हो चुका था। और हम देखिए यहाँ एक खूबी ये है पत्थर, यहाँ ये जो दरवाजे से अंदर जाने के बाद फिर, और आप गांव में देखिए एलिवेटर तक लगे हैं जनाब, इसलिए यहाँ तक है। और यहाँ मुख्तलिफ पत्थर से बने हुए जो आर्टिकल्स भी नज़र आते हैं। और हम भी देख सकते हैं कि बहुत से सियाह गेस्ट मेहमान वो तो आ चुके हैं और यहाँ वीकेंड्स गुजारने के लिए हैं। और हम करीब से देखेंगे पत्थर को दिखाएं। और यहाँ मुश्तरका ये जो टी बनाने के लिए ये जो आलात मौजूद हैं, चीज़ें मौजूद हैं। और आप भी यहाँ देख सकते हैं इतने ज़्यादा ये जो मुख्तलिफ इक़साम के पत्थर मौजूद हैं। और सुना है कि ये पत्थर है फिर भी पहले कानों से निकलते थे। बिल्कुल, अभी हम थोड़ी सी तफसीलात अपने दोस्तों को एक मरतबा फिर बताते हैं कि ये जो गांव है ये माइनिंग की वजह से बहुत ज़्यादा मशहूर था। और यहाँ के लोग माइनिंग इंडस्ट्री से पैसा कमाया करते थे। फिर माइनिंग और जो सीमेंट साजी है ये माहौलियात के लिए बड़ा ख़तरा बनी। और यहाँ चीन के सदर ममलिकत शी जिनपिंग एक मरतबा तशरीफ़ लाए और उन्होंने एक तस्वुर पेश किया, जिस तरह हमने कल भी बताया था कि एक छोटी सी पत्ती किस तरह लोगों को लखपति बना रही है। तो यहाँ आने के बाद उन्होंने एक नया तस्वुर पेश किया, वो ये था कि सरसब्ज़ पहाड़ जो हैं वो सोने के पहाड़ और शफाफ दरिया चांदी के दरिया हैं। तो सब माहौलियाती तरक्की, बिल्कुल माहौलियाती तरक्की के हवाले से। और चीन जो है इसमें हम आपको शहरों में तरक्की दिखाते हैं, लेकिन जो दही तरक्की है आज हम अपने दोस्तों के साथ शेयर कर रहे हैं। तो हमें ये बताते हुए खुशी हो रही है कि यहाँ तहफ़्फ़ुज़ माहौल की कीमत पर तरक्की को तरजीह नहीं दी जाती, पहले माहौल फिर तरक्की। और जब इस तस्वुर के तहत इस गांव में माइनिंग इंडस्ट्री बंद हुई, ये जो पत्थर आप हमारे अकब में देख रहे हैं इन पर उस तरह से माइनिंग बंद हुई, तो फिर लोगों ने अपना जो रोज़गार था उसके लिए मुख्तलिफ़ तरीके सोचे। तो उनमें एक तरीका जो था वो था कि चूँकि ये इलाका बहुत ज़्यादा सरसब्ज़ हो चुका है तो यहाँ गेस्ट हाउसेस बनाए जाएँ और यहाँ मेहमानों को मदऊ किया जाए। तो अब जिस गेस्ट हाउस में हम मौजूद हैं ये एक स्मार्ट गेस्ट हाउस है। स्मार्ट इसलिए कि यहाँ क्योंकि इसके अंदर में बहुत स्मार्ट जो डिवाइसेस मौजूद हैं, लेकिन हमें हमारे सामीन को दिखा नहीं सकते हैं क्योंकि यहाँ तमाम रूम है वो बुक हो चुके हैं। यानी अब यहाँ पर आप आवाज़ दें, एयर कंडीशन ऑन हो जाता है, आप आवाज़ दें, लाइट ऑन हो जाती है। और साथ ही साथ
اس کے اوپر ایک ورک شاپ موجود ہے جہاں اس گیسٹ ہاؤس کے جو مالک اور ان کے بیچے ہیں انہوں نے خود مختلف آرٹیکلز بنائے ہیں، تو مل کے ہم وہ دیکھتے ہیں۔ یس، یہ تمام پتھر سے بنانے ہوئے آرٹیکلس ہیں، یہ سب اس گیسٹ ہاؤس کے مالک نے بنایا، اور ہینڈ میڈ، یہ تمام چیزیں ہینڈ میڈ ہیں اور آرٹیفیشلٹی نہیں ہے اس میں۔ تو آئیے مل کے ہم ساتھ ساتھ دیکھتے ہیں۔ جی ضرور۔ اور اس گیسٹ ہاؤس کے مالک کے مطابق کیونکہ پہلے وہ انڈسٹری سے جو متعلق ملازمت کرتے تھے اور اس وقت ان کی آمدنی بھی بہت اچھی تھی، لیکن یہ جو میں نے انڈسٹری کے ختم کرنے کے بعد پھر وہ کیا کریں، وہ باہر جا کر دوسرے شہروں میں کچھ ملازمت کرتے تھے، لیکن یہ جو انہوں نے بتایا ہے کہ تقریباً سن 2015 کے آس پاس اس ویلیج میں، پوری ویلیج میں جو سیر و سیاحت کی ترقی کا آئیڈیا آیا تھا، بالکل ایسے پھر ان کا پیدا ہے، پھر یونیورسٹی سے گریجویٹ ہوئے تھے اور پھر وہ دونوں ساتھ ساتھ مل کر یہ گیسٹ ہاؤس انہوں نے ڈیولپ کیا، اور آج جو ہیں جس طرح ہماری تعارفی ان سے بات چیت ہوئی، اور وہ ایک بڑی ہینڈسم اماؤنٹ جو ہے وہ اس سے کما رہے ہیں اور لوگوں کی خدمت بھی کر رہے ہیں اور ایک صحت مند زندگی بھی گزار رہے ہیں۔ جی ہاں، اور ہمیں بھی کچھ حساب کر سکتے ہیں۔ ایسا ہی اس گیسٹ ہاؤس کے اندر میں کل 7 رومس ہیں اور 10 رومس ہیں، اور اس ہر روم 1 نائٹ کے لیے تقریباً 1000 یوان، تو 10,000 یوان ایک دن کا 10,000 یوان، پھر ویکینڈز 2 دن سے 20,000 یوان، وہ کتنے زیادہ آمدنی ہے۔ بالکل صحیح۔ اور ہم پھر بھی یہاں دیکھنے میں نیچے، بالکل نیچے چلتے ہیں، نیچے اوپر جو ہے ہمیں وہ پتھر سے بنی ہوئی چیزیں نظر آ رہی ہیں، اور نیچے جب ہم جائیں گے تو وہ بانس سے بنی ہوئی مختلف قسم کی چیزیں ہیں، یہ جو چھوٹے بڑے پتھروں سے بنائے ہیں، بہت خوبصورت لگتے ہیں، اور مختلف شکل کی پتھر سے یہاں نمائش کی جاتی ہے۔ بالکل، اور اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے یہ مختلف قسم کے پتھروں سے یہ جو چیزیں ہیں وہ بنائی ہیں، بہت خوبصورت اور دلچسپ لگتا ہے۔ اور یہاں ہم سیڑھیوں سے جو نیچے بھی جا سکتے ہیں، اور یہ آپ ایلیویٹر سے بھی آ سکتے ہیں اور سیڑھیوں سے۔ ہاں یہ بھی پتھر ہے، یہ ذرا دکھائیں۔ یہ جناب بینگن جو ہے، وہ کیا کہتے ہیں، ہم بینگن کہتے ہیں، بینگن کی شکل میں ہے۔ اور یہ پتھر ہے، یہ لکڑی ہے؟ پتھر ہے۔ واہ، تو اس کے پیچھے انہوں نے ساتھ ایک لکڑی کا اس کے لیے سٹینڈ بنایا ہے، سٹینڈ کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ بالکل صحیح۔ تو ہم نیچے جائیں، نیچے چلتے ہیں، اور یہ جو آپ سیڑھیاں دیکھ رہے ہیں یہ بھی بیمبو سے بنی ہے جناب، بانس کے ساتھ بنی سے۔ اور یہ جو سامنے یہ اس کو ہم کہتے ہیں چیک، یہ جو ہے یہ پردہ کھڑکیوں پہ لگایا جاتا ہے، یہ والا، یہ تو بس سے نہیں نیچے یہ ہمارے ہاں پاکستان میں گرمیوں میں کھڑکیوں پہ لٹکایا جانے کا رواج تھا، اس سے گرمی جو ہے وہ ہیٹ اندر کم آتی ہے، تو یہ بھی یہاں بانس سے بنا۔ پاکستان میں بھی استعمال ہوتا ہے، بالکل پاکستان میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور بہت ڈیلیکیٹ یہ جو بیمبو سے تیار کردہ مصنوعات یہاں موجود ہیں۔ ہاں، اور یہ ہے وہ انجی کی چائے جو کل ہم نے دوستوں کو دکھائی بھی تھی، اور انجی کی ایک اور کیسے کہتے ہیں خوبی خصوصیات ہے کہ یہاں بیمبو کی تعداد بہت زیادہ ہے اور کھوٹی بھی بہت اچھی ہے، انواع کے یہاں بانس موجود ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں بیمبو سے بیگز بناتے ہیں، اور جو لیمپ شیڈ بھی بناتے ہیں، اور ٹوپی بھی بناتے ہیں۔ بالکل جناب، میں یہ پکڑتا ہوں، ذرا آپ بیمبو کی بنی ہوئی یہ ٹوپی ہمیں پہن کے بھی دکھائیں۔ کیا یہ بیمبو سے بناتی ہے؟ ٹرائی کروں، یہ پنک میں تھوڑا سا آپ اس طرف آئیں لائٹ، تاکہ لائٹ کا ہمیں واہ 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 جناب، یہ دیکھیے یہ بیمبو سے بنی، یہ جو ہے ہمارا نوجوان میزبان ہے، یہ ہمارے کہتے ہیں کہ یہ زیادہ اور ہینڈسم ہے، بہت ہینڈسم ہے، یہ ہمارے میزبان ہیں جناب۔ یس، اور ہم آگے چلیں، کچھ مختلف بیمبو سے تیار کردہ، اور
चलिए भाईगा,你做的好 अभी 好 चूंकि 呀 गेस्ट हाउस है, ये boy. खुद भी अंदर रहते हैं, तो ये Yes. नौजवान जो है आजकल चूंकि समर वेकेशंस हैं, Yes. ये साथ साथ एंजॉय कर रहे हैं। और ये भी है, इसकी पुरानी पिक्चर है। सबसे पहले ये गेस्ट हाउस पिक्चर में इस तरह की है दिखाई देता था और अब आहिस्ता और आहिस्ता अब बहुत जदीद बन चुका है। मैं 让我带着这个吗？我这里可以买的啊，好好的，谢谢你。 क्या कह रहे हैं आपको नौजवान? वो कहते हैं कि ये सेल्स के लिए है अच्छा, और आप यहाँ से मुख्तलिफ ये जो मसनूआत खरीद सकते हैं। वाह, ये देखिए अक्सर बहुत से सयाह यहाँ आते हैं, वो न सिर्फ यहाँ खाने पीते हैं, खेलते हैं और रहते हैं, बल्कि वहाँ जो मुख्तलिफ उनके जो पसंदीदा मसनूआत हैं वो भी खरीद सकते हैं। बिल्कुल आप सही। देखिए ये सब बैम्बू से तैयार और ये पाकिस्तान के मसनूआत से मिलते बिल्कुल मिलते जुलते हैं। है ना। इसमें Yes. सिरेमिक्स और बैम्बू Yes. मिक्स करके ये चाय का कप रखने के लिए शायद, यस यहाँ भी है, ये शायद चॉपस्टिक्स लगने वाह, के और लिए ये है। प्योर बैम्बू है। यस इसमें आप दोबारा देख सकते हैं कि और कोई इसमें तब्दीली नहीं की मुझे पता नहीं कि पाकिस्तान में ये है या नहीं। बिल्कुल थर्मस ये- फ्लास्क है, ये लेकिन इस गर्म तरह से पानी नहीं। रखने हाँ, के लेकिन लिए। ये बोतल तो हम यूज़ करते हैं, हाँ। लेकिन इस तरह से बनी हुई नहीं। लेकिन ये बाहर ये जो है ये जो गर्मी से बचाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल और ऐसे, लेकिन कवर हमारे यहाँ कवर इस तरह का नहीं है। हाँ, बचपन में हमारे घर में भी ऐसा ये जो पौधा है, बिल्कुल तो बहुत पुरानी चीज़ है। और यहाँ एक और पुरानी चीज़ ये भी है, वाह, ये भी कैप है, ये भी कैप है। जरा पहनिए जरा, ज़रूर आप देखिए, वाह, यानी ये उस वक्त इस्तेमाल की जाती है जब चाय माजी की में पत्ती, जो चाइना के किसान है अक्सर ऐसे डोबी पहनते थे। सही, ताकि आपको गर्मी से कैसा बचे। लगा? लेकिन बहुत हैवी है, बहुत क्योंकि heavy ये बैम्बू से तैयार किया है। यानी वजन ज्यादा है बहुत इसका। हैवी है। ये तो बैम्बू की पत्ती है, आप हाँ, देखिए। हाँ, हाँ, बिल्कुल बैम्बू इसका के पत्ते। थांचा है, बैम्बू है, लेकिन अंदर में ये जो है ये सब बैम्बू की वाह, पत्ती है। यानी ये आपको गर्मी से भी बचाएगी, धूप जरूर। से भी बचाएगी जनाब, वाह, लेकिन हैवी भी है। हैवी भी है। इससे आपकी गर्दन के मसल भी मजबूत होंगे फिर। इंशाल्लाह। और यहाँ मुख्तलिफ टॉयज बल्कि ये दिखाएं जरा, ये कैलकुलेटर, यस ये वाला है, ये देखिए जनाब, ये यूज कर सकते इलेक्ट्रॉनिक्स हैं में। पैकेज। अच्छा नहीं, बाहर चले, वहाँ एक टेबल पे है, हम वो दिखाएंगे अपने दोस्तों को चल वो के। ये देखिए जनाब, लकड़ी ये से बना क्या हुआ है? कैलकुलेटर है। ये बैम्बू से तैयार करता है, तो सब जो पाकिस्तान में बहुत से मसनूआत लकड़ी से तैयार होते हैं, जी, बिल्कुल। लेकिन यहाँ एनजी में जो काफ़ी ज़्यादा मसनूआत है फर्नीचर से, ये बैम्बू से तैयार वाह। करते हैं और ये इसको निकालना बहुत मुश्किल है। चले, हम बाहर आगे है, वहाँ चल के दिखाएंगे। तो हम आगे चलते हैं जनाब। और ये जो है लैंप शेड्स, ये भी बहुत खूबसूरत है ना। वाह, ये भी बैम्बू से बना है। यस, और ये जो किचन में इस्तेमाल करने वाले हाँ, तमाम आलात हैं, ये और- भी बैम्बू से तैयार करता वाह, है। ये ब्रेड रखने के लिए, ये इस तरह की यस, चीजें एक रखने के छोटा लिए। सा बास्केट है। और यहाँ तो तो यहाँ वाह, क्या ये पाकिस्तानी स्टाइल से मिलता बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ज्वेलरी बॉक्स जनाब, यस, ज्वेलरी बॉक्स, लेकिन ये पेंटिंग नहीं है, ये जो मुख्तलिफ वाह। रंग के बैम्बू से। आप देखिए ये रेड रंग के वाह, वाह, बैम्बू और गोल्डन रंग के हैं। उनसे मिलके ये बनाया गया। और इसके आप देखें आर पार भी देख सकते हैं। मैं थोड़ा सा ये देखें, उसके उस तरफ तबस्सुम साहिबा नज़र आ रही हैं, यानी ये पेंटिंग नहीं है। ये पेंटिंग नहीं है, ये सब बैम्बू से तैयार करता वाह। है। बहुत ज़बरदस्त। और यहाँ तबस्सुम साहिबा ये Yes. एकदम ये जो ऊँट से तैयार करता है, ये कोई बैम्बू चीज़ नहीं अच्छा, ये बैम्बू नहीं है। है, ये बैम्बू नहीं है। ओह नो, ये बैम्बू है। अच्छा हाँ, एक बहुत ह्यूज बैम्बू है। अच्छा, बड़े बैम्बू से बना है। और वो इस बैम्बू की शक्ल भी काफ़ी अजीब है ना, इसीलिए वो यूं करते हैं। बहुत ज़बरदस्त लगता है। ये थी बनाने के लिए जो तमाम आलात हैं, ये भी सही। बैम्बू से तैयार करता है। और हम ज़रा आगे चलें और देखते हैं और यहाँ क्या है। ये यहाँ के मेज़बान हैं। हाँ, मेज़बान भी आए हैं और वो यहाँ वीकेंड्स गुजारने के लिए आए हैं। और तक हम
دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں ماحول بہت صاف ستھرا ہے اور آس پاس ویلیج میں یہ جو ماحول چاروں طرف سبز رنگ نظر آتے ہیں. اچھا یہ کچھ گیمنگ ٹیبل ہے؟ یہ گیمنگ ٹیبل ہے، چائنیز ماجانگ. اچھا اچھا اچھا. ابھی چونکہ شام میں مہمان آئیں گے تو وہ کھیل سکتے ہیں. آپ تو مہمان کے لیے تیار ہے. یہ دیکھیے یہ بھی اسمارٹ ڈور ہے، جیسے ہی وہ قریب گئے دروازہ کھل گیا ہے. اور یہ گاؤں جناب بڑا جدید گاؤں ہے. مزید ہم تبسم صاحبہ کے ساتھ آگے چلتے ہیں. یہ باقی ایک بہت جدید گیسٹ ہاؤس ہے. پتہ نہیں کہ آپ کے خیال میں گیسٹ ہاؤس کیسا ہے؟ بہت شاندار، بہت شاندار، بہت شاندار. اور سب سے اچھی چیز یہ کہ یہاں سکون ہے، اس کی فضا میں، ماحول میں آپ کو تازگی اور ایک خوشگوار جو چیز ہے وہ محسوس ہوتی ہے. جی ہاں، آپ بھی یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں جو کھڑکی سے بہت زیادہ ٹوائز وغیرہ مختلف آرٹیکلس وغیرہ سب نظر آتے ہیں. یہ دو بچوں کے لیے تیار ہے نا؟ بالکل ایسے ہی ہے جناب. یہ ووڈ سے بنے ہوئے، یہ گلاس، یہ بیمبو سے بنے ہوئے گلاس، یہ بھی بیمبو سے بنائے ہوئے یہ گلاس ہے. یہ ٹی پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں. اور یہ ایک باکس ہمیں بڑا خوبصورت نظر آ رہا ہے، اور اس کے اندر میں چائے ہے، ٹی باکس ہے. یہ آپ کو دکھانا ہے. یہ بھی پرس بیمبو کی اس سے بنا ہے، چھال سے. بیمبو اور سلک وغیرہ ساتھ مل کر بناتے ہیں. سلک اور بیمبو. یہ سلک نہیں. اچھا، یہ سلک نہیں. تو بس صاحب یہاں ہماری گرمی کا بھی لگتا ہے کوئی انتظام ہے. یہ پنکھے ہیں، یہ دو بہت پنکھی ہے، بہت فائدہ مند ہوگا. ہاں ہاں ہاں. بیمبو کی خوشبو بھی آ رہی ہے ساتھ ساتھ. اور گرمی بھاگ رہی ہے اور بیمبو کی چائنیز ٹریڈیشنل اسٹائل کی پنکھی ہے. بالکل صحیح. یہاں آ کر پھر ہم نے پایا ہے کہ جو آمدنی میں اضافہ کرنے کا جیسے کہتے ہیں بہت زیادہ طریقے ہیں. بالکل ایسے ہی. صرف مینی انڈسٹری وغیرہ یہ جو نہیں ہے، صرف انڈسٹری پر ڈیپینس کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، بلکہ اگر یہاں ماحول بہتر ہو جائے گا تو پھر سیاح خود ہی آتے ہیں اور وہ بھی جو سیر و سیاحت کے حوالے سے مختلف ملازمت کر سکتے ہیں. جو اس گاؤں کے ولیج میں کچھ لوگ ہیں ایسے جو گیسٹ ہاؤس چلاتے ہیں، ورنہ کچھ شاپس چلاتے ہیں، ورنہ کچھ ریسٹورینٹ چلاتے ہیں. ساتھ ساتھ بہت سے اس جو گاؤں میں جو باشندے ہیں وہ بھی جو ٹورسٹ سے متعلق مختلف کام کر سکتے ہیں، جیسے جو ٹورسٹ پاس ہے وہ مسافر پاس چلانے کا کام کر سکتے ہیں. تو بالکل. اور ابھی انجی کی ایک اور چیز جو ہم نے کل ٹی گارڈن، ٹی ماؤنٹینز کی سیر کروائی تھی، یہاں پر مختلف برانڈ کی ٹی موجود ہیں. تو اصل وہ سب یہ جو زرعی مصنوعات ہم کہہ سکتے ہیں، زرعی مصنوعات کو کچھ ڈیولپ کرنے کے بعد جو سیل کر سکتے ہیں، اور وہ بھی نہ صرف یہاں جو نمائش کر کے پھر سیاح آ کر خود بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں اور خرید بھی کر سکتے ہیں. یہاں پر بھی ہم دیکھ سکتے ہیں یہ سیل پوائنٹ ہے جس پر چائے اور یہاں پیکیج کرنے کے لیے مشین بھی ہے. صحیح. مختلف کپس ہیں. یہ جو چین کے روایتی کپ جو ہیں، بہت مختلف چیزیں ہیں. اور یہ پانی کی، اور یہ دیکھیے یہ جو پانی کی بوتل ہے اس کا جو ہینڈل ہے بیمبو سے بنا ہے. آپ دیکھیں یہ بھی بیمبو کی شکل میں ہے. دراصل یہ ایک کپ ہے. واہ. اور چائنیز لوگ گرم پانی پینا پسند کرتے ہیں، اسی لیے یہ جو کپ ہے جو گرم محسوس کر سکتے ہیں. صحیح. اور مختلف سٹائلز کا ہے. زبردست. تو چائنیز زبان میں یوں چیزوں کو ون چوانگ کہا جاتا ہے. مطلب ہے کہ یہ جو مصنوعات میں کچھ انوویشن ہے اور کچھ ثقافتی رنگ بھی ہے. دونوں یعنی ایک امتزاج، خوبصورت امتزاج. جی ہاں بالکل. تو میں تو یہاں آنے کے بعد میں بھی اس گیسٹ ہاؤس میں رہنا چاہتی ہوں. بالکل جناب. یہاں جو کافی زیادہ پرسکون زندگی سے لطف اٹھانا چاہتی ہوں. بالکل صحیح. تو ابھی ہم دوستوں سے اجازت لیتے ہیں. ضرور. کیونکہ اوپر گیسٹ بہت زیادہ آ چکے ہیں، اور یہ اوپر ایک دفعہ دکھائیں تھوڑا. ضرور. چلیں پھر آپ کی رہنمائی میں ہم اوپر چلتے ہیں. چلیے جناب.
پھر ہم اس اسٹیپ ٹھیک ہے. ابھی ہم دیکھیے جو چھت پر جو شیشے سے تھوک بھی نیچے آ سکتے ہیں اور یہاں بھی بہت روشن بن جائے گا. اوکے یہاں جو مہمان ہیں یہاں بیٹھ کر بات چیت کرتے ہیں اور ان کا لائف انجوائے کرتے ہیں. ہم سامنے چلتے ہیں پھر ہے نا. چلیں. جی بالکل. یہ دیکھیے جناب مہمان اس وقت یہاں موجود ہیں اور بہت پرسکون سے زندگی گزارتے ہیں. میٹنگ کر رہے ہیں وہ جناب. آپ آئیں اس طرف. تو یہاں سے ہمیں اجازت دیجیے. اور یہاں جو 5 فلور ہیں اس کے 5 فلورس کے ہیں. یہاں ایلیویٹر سے اوپر مہمان اوپر سے جا سکتے ہیں. مہمان ایلیویٹر ہم ذرا دکھائیں. ٹھیک ہے ایلیویٹر ہے اور پھر مہمان ایلیویٹر سے اوپر جا سکتے ہیں. لیکن کیونکہ یہ تمام رومز بکڈ ہیں اس لیے ہم اوپر آپ کو دکھا سکیں گے. اور یہاں پہ ورک شاپ موجود ہے جہاں پر ہمارے یہ میزبان جو ہیں وہ مختلف قسم کی چیزیں جو ہیں وہ تیار کرتے ہیں. ایک بہت یہ آپ آگے کریں تھوڑا. ورک شاپ ہے یہاں. اس گیسٹ ہاؤس کے مالک کام کرتے ہیں اور مختلف قسم کی جو پروڈکٹس ہیں وہ تیار کرتے ہیں. چلیں جناب زبردست زبردست. تو یہ جناب آج ہمارا یہ ہیں وہ عظیم شخصیت جو ہمارے سامنے موجود ہیں. اس گیسٹ ہاؤس کے مالک ہیں اور بہت زبردست آرٹسٹ ہیں. یہ تمام فن پارے جو آپ کو یہاں نظر آ رہے ہیں یہ انہوں نے اپنے بہت زیادہ ٹیلنٹڈ. بالکل. جی تو تبسم صاحبہ. جی تو تبسم اور زبیر بشیر کو اجازت دیجیے. تو لیکن تبسم صاحبہ ساتھ یہ بتائیں جانا کہیں نہیں. ہم آج اس گاؤں میں کوشش کریں گے شام تک مزید کچھ چیزیں اپنے دوستوں کو ضرور دکھائیں. جی ہاں. تو اگر آپ اس گاؤں کے حوالے سے زیادہ معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں زیادہ تفصیلات جاننا چاہتے ہیں تو ضرور ہمارے ساتھ رہے گا. بالکل جناب. اور اس وقت تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.